sallallahu alaika ya ya rasulullah sallallahu alaika ya قربان زمانہ ہے جو رب دعا خود پار لگانا ہے کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے دیوانوں کو کون سی ہستی ہے زہرا کیوں پار پار
عظمت صدیق دی اون نئی جان جا لئے نئی جان جا زمانہ عظمت صدیق دی پچھو رسول پاک تو قیمت صدیق اور آتن میں دکھا دشمن صدیق دے آتن میں دکھا دشمن صدیق دے چگرے ننوان گئی قدورت صدیقی او نہیں جانتا زمانہ عظمت صدیقی سبحان اللہ.